अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, हैदर निस्वान चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मुमताज़। रमज़ान के इस तरबियती प्रोग्राम के 11वें दिन हम एक नए टॉपिक पर बात करेंगे। आज का हमारा उन्वान है फेमिनिज़म क्या है। आइए मालूम करते हैं कि फेमिनिज़म को लेकर लोगों के जहनों में बहुत सारे ख़दशात हैं, क्योंकि फ़ेमिनिज़म की बहुत सारी शाखें हैं जिसकी वजह से हकीकी फ़ेमिनिज़म को समझना मुश्किल हो जाता है। तो देखते हैं फ़ेमिनिज़म क्या है। फ़ेमिनिज़म ख़वातीन की वो तहरीक है और उसके ख़वातीन की तहरीक है जहाँ पर ख़वातीन के हुकूक़ और उनकी बराबरी की बात की जाती है, और फ़ेमिनिज़म के मानने वालों को फ़ेमिनिस्ट कहते हैं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि जब कभी मेरा वीडियो आए आपको इसकी इत्तला मिलती रहे। तो आइए व्यूअर्स देखते हैं कि फ़ेमिनिज़म क्या है। हम अक्सर सुनते हैं कि ये ख़वातीन फ़ेमिनिस्ट है, ये ख़वातीन फ़ेमिनिज़म को मानती हैं, ये ख़वातीन औरतों की आज़ादी की बातें करती हैं, तो ये फ़ेमिनिज़म से वाबस्ता ख़वातीन है। इस तरह की बातें हम आए दिन सुनते रहते हैं। तो फ़ेमिनिज़म दरअसल ख़वातीन की एक तहरीक ही है जिसके मानने वालों को फ़ेमिनिस्ट कहा जाता है। इस तहरीक का मकसद क्या है? दरअसल आम तौर पर फ़ेमिनिस्ट इन ख़वातीन को सहारा देती है जो औरत होने की वजह से, यानी उनकी जिन्स की बुनियाद पर उनके साथ माशरे में दोहरा रवैया रखा जाता है, उनके साथ एक इम्तियाज़ी सलूक किया जाता है। उन्हें उनके औरत होने पर, यानी उनको औरत का जन्म लेने पर मुश्किलात का सामना करने पर मजबूर किया जाता है। तो बहसत ख़वातीन इनकी खुसूसी ज़रूरियात जो होती है जिसको नज़रअंदाज अगर मुआशरा करता है तो ऐसी औरतें बेचैन हो जाती हैं और उन्हें इत्मीनान और सुकून मैसूर नहीं होता। तो इनका फ़ेमिनिस्ट सपोर्ट करती हैं हर सतह पर, ख्वाह वो समाजी सतह पर हो कि माशी सतह पर या सियासत के मैदान में। हर मैदान में फ़ेमिनिस्ट औरत को उनका हक़ दिलाने और उन्हें पुरसुकून ज़िंदगी गुजारने के लिए हर मैदान में उन्हें उनके हक़ उन तक पहुंचाने के लिए हमेशा कमर कसे हुए रहती है। यही ख़वातीन फ़ेमिनिस्ट कहलाती है और इन्हें लोग फ़ेमिनिज़म के मानने वाले कहते हैं। जबकि लेकिन आम तौर पर फ़ेमिनिज़म के माने हमारे मुआशरे ने और समाज ने भी इस बारे में बहुत सारी क़यास आराइयाँ और अंदाज़े लगा कर बैठे हुए हैं। जैसा कि ख़वातीन के ड्रेसेस को लेकर समझा जाता है कि ये फ़ेमिनिज़म इनके मुतासिर शुदा लोग हैं, और ज़ाहिरी रवैये को फ़ेमिनिज़म समझा जाने लगा है। लेकिन फ़ेमिनिज़म का हकीकी मतलब तो ये है कि पुराने फ़रसुदा रिवायतों की बंदिशों को तोड़कर औरत को उसका इंसानी हक़ पाने के काबिल बनाना ही फ़ेमिनिज़म का बुनियादी हक़ है। इन ख़वातीन के हुकूक़ को दोबारा से महफूज करना जिन्हें मुआशरे में हाशिया बरदार कर दिया गया है, यानी उन्हें जिन ख़वातीन को मार्जिनलाइज्ड कर दिया गया है। फ़ेमिनिज़म और वीमेन मूवमेंट जो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, वो ऐसी ख़वातीन को उनका हक़ दिलाती है और उन्हें आम धारे में शामिल करने की कोशिश करती हैं। फ़ेमिनिज़म में इस बात का दावा भी किया जाता है कि ख़वातीन पहले तो बनी नौ इंसान है, यानी वो ह्यूमन बीइंग है, तो उन्हें तमाम इंसानी हुकूक़ मिलने चाहिए। जब बात हुकूक़ की आती है तो फ़ेमिनिज़म की शुरुआत 100 साल पहले से हुई है, लेकिन ख़वातीन के हुकूक़ और अज़मत की तायीद इस्लाम में 1500 साल क़ब्ल से की जा चुकी है। बड़े अफसोस के साथ हमें दोबारा इस सबक को पढ़ने की ज़रूरत पेश आ रही है। बहनों और भाइयों, इस्लाम में औरत और मर्द दोनों इंसान हैं जिनकी जिस्मानी साख्त किसी कदर अलग है। वो भी अल्लाह ताला ने नस्ल इंसानी को आगे बढ़ाने के लिए किसी कदर फ़र्क रखा है। इस फ़र्क के बग़ैर एक नए इंसान की पैदाइश की गुंजाइश नहीं हो सकती। लेकिन हम एक ऐसे मुआशरे में जी रहे हैं जहाँ बहैसियत ख़वातीन पर हम खुद नहीं जानते कि हमारे क्या हुकूक़ हैं और हम पर क्या फ़राइज़ वाजिब है। जब इस्लाम के इब्तदाई दौर में औरतों को जीने का हक़ अता किया गया, उन्हें काम करने का हक़ अता किया गया, उन्हें इज़हार राय की आज़ादी का हक़ अता किया गया, मसावात का हक़ अता किया गया था। लेकिन ज़वाल पज़ीर मुस्लिम मुआशरे ने जो कुछ बताया है वो ये है कि बीवी की हैसियत सिर्फ़ इतनी है कि वो मुकम्मिल शौहर के तहवील में हो, उसको अच्छे और बुरे की जाँच करने का कोई हक़ न हो, शौहर की राय उसकी राय बन जाए और ज़िंदगी भर ऐसी मखलूक बनकर रहे जिसकी अपनी कोई
پہچان نہیں۔ یہ ہے ہمارے زوال پذیر مسلم معاشرے کا ماننا ہے۔ وہ عورت کو اس روپ میں دیکھنا چاہتے ہیں، جبکہ عہد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عورت ہمارے معاشرے کی روایتی دیندار عورت سے بالکل مختلف تھی۔ سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اسلام مسلم مرد کی طرح مسلم عورت کے ایمان کو بھی اس کا ذاتی اور نجی معاملہ قرار دیتا ہے۔ اس کا کوئی بھی عمل اس کے شوہر، باپ، بھائی کے ذمہ نہیں، بلکہ وہ خود اپنے اعمال کی سزا و جزا پائے گی۔ اگر وہ اچھے کام کرتی ہے تو اس کے لیے اچھا بدلہ ملے گا۔ اسلام کے مطابق عورت کسی دوسرے سیارے کی مخلوق نہیں ہے، وہ بھی زمین پر ہی رہتی ہے اور چلتی پھرتی ہے۔ لہٰذا قرآن کی رو سے بھی اللہ نے عورت اور مرد کو ایک دوسرے کا مددگار اور ساتھی بتایا ہے، نہ کہ محکوم و حاکم۔ قرآن کا ارشاد ہے کہ مومن مرد اور مومن عورتیں یہ سب ایک دوسرے کے معاون ہیں، یعنی ایک دوسرے کے کام میں ہاتھ بٹانے والے ہیں، جو بھلائی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی رحمت نازل ہو کر رہے گی۔ اللہ سب پر غالب ہے اور حکیم و دانا ہے۔ ان مومن مردوں اور عورتوں سے اللہ کا وعدہ ہے کہ انہیں ایسے باغ میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، وہ ہمیشہ وہاں پر۔ اس آیت میں مومن عورتوں اور مومن مردوں کا الگ الگ تذکرہ کر کے اس بات کو صاف بتایا گیا ہے کہ دونوں کا رول مساوی ہے۔ مزید سورہ نحل آیت نمبر 97 میں بتایا گیا ہے کہ جو شخص بھی نیک عمل کرے گا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، اگر وہ مومن ہے تو ہم دنیا میں اسے پاکیزہ زندگی عطا کریں گے اور ایسے لوگوں کو ان کے اعمال کے مطابق بخشش دیں گے۔ ذرا غور کیجئے قرآن کیا کہتا ہے، اور معاشرے میں یہ تصور عام ہے کہ موجودہ دور میں ہم نے خواتین کو ان کے بعض جائز حقوق سے محروم کر دیا ہے جو اسلام انہیں عطا کرتا ہے۔ ہمارا معاشرہ مسلسل ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ ہم مسلم عورت کو بغیر زنجیروں والی قید میں رکھنے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ انہیں اس قید سے آزادی دلانے کی تحریک تو اسلام کی شروعات سے ہو گئی تھی۔ پہلا فیمنزم کا یعنی خواتین کے حقوق کی تحریک تو اسلام نے ہی ہمیں عطا کی۔ جس معاشرے میں لڑکی کو زندہ گاڑ دیا جاتا تھا، اس معاشرے میں لڑکی کی پیدائش اور اس کی پرورش کرنے پر جنت کی بشارت دی گئی۔ خواتین پر تعلیم فرض کر دی گئی، خواتین کا کاروبار کرنے کی اجازت دی گئی، انہیں جنگوں میں بحیثیت نرس کام کرنے کی اجازت دیتے ہوئے زخمیوں کی مرہم پٹی کرنے کی اجازت ملی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے لوگ دین سیکھنے آتے تھے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے سخت ترین مخالفین کو بھی اس بات کی جرات نہیں تھی کہ کسی بھی فتنے کا سہارا لے کر ان کی آواز کو دبا سکتے یا معاشرے میں ان کے غیر معمولی اثرات کو کم کرنے کی کوشش کر سکتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب مہر کی ایک خاص حد معین کرنا چاہا تو گوشے سے ایک عورت نے ان کی اس کوشش کی پرزور مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ اعتراض کیا، اور عورت کی دلیل کو میٹنگ میں بیٹھے سب لوگوں نے مان لیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی غلطی مان لی۔ جبکہ ایک جنگ کی کمان تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی تھی، لیکن کسی فتنے کے ڈر سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھر کے باہر کی ذمہ داری نبھانے سے کسی صحابی نے نہیں روکا، تو پھر ہم کون ہوتے ہیں جو عورتوں کے دائرے بنا کر انہیں ان کے بنیادی حقوق سے محروم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہیں بنیادی حقوق سے یہاں تک کہ ان کی تعلیم روک دی جاتی ہے، ان کو باہر نکل کر کام کرنے سے روکا جا رہا ہے۔ کتنے ایسی خواتین ہیں جو ہم سے ملنے آتی ہیں جن کی تعلیمی حیثیت زیرو کے برابر ہوتی ہے، جو 2 وقت کی روٹی کے لیے شوہر کی محتاج ہے، بار بار فون کالز کر کے انہیں بتاتی ہیں کہ ہمیں ہماری کیا ضرورت ہے انہیں پوری کی جائے۔ ان کی بنیادی ضرورتوں کو پوری کرنے کے لیے وہ شوہروں اور سسرالی رشتہ داروں کے در پر پڑی ہوئی ہے۔ شوہر سے اور سسرال سے منتیں سماجت کرنے کے بعد پولیس اسٹیشنوں کے چکر کاٹ رہی ہیں کہ ہمارے شوہر کو بولیے کہ وہ ہمیں 2 وقت کی روٹی ٹھیک سے مہیا کرے، ہمارے بچوں کے لیے گھر مہیا کرے، ہمارے بچوں کی تعلیم کا انتظام کرے۔ دیکھیے ہمارے اس ٹوٹے پھوٹے معاشرے کی حقیقی صورتحال۔ یہاں پر ہم
عورتوں کو ان کے بنیادی حقوق سے محروم کرنے والے کس مقام پر پہنچ چکے ہیں۔ رمضان کے اس بابرکت مہینے میں ہم اسلامی فیمنزم کی تحریک کو فروغ دیں، جہاں عورت کو اللہ نے جو حقوق بحیثیت انسان عطا کیے ہیں انہیں وہ تمام حقوق واپس کر دیے جائیں۔ اسلامی فیمنزم کے مطابق عورت کو جو مراعات حاصل ہے اس پر ہم اگلے ویڈیوز میں ڈسکس کریں گے۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیے۔ اللہ حافظ۔